پیغمبر اسلام نے جبرائیل کو حضرت علی کی عظمت اور زیادہ بتلانے کے لیے, اور دیکھیے اس روایت سے یہ بھی اندازہ ہوگا کہ جن لوگوں کے عقیدے میں ہے کہ قرآن وحی آیات جبرائیل لانے والے رسول تک پہنچانے والے تو پہلے وہ واقف ہیں رسول بعد میں واقف, تو بہت سے مفسرین دھوکے میں آ کر رسول کو جبرائیل کو رسول سے برتر بتانے لگے, وہ برتر بتانا چاہے. لیکن ہم اس روایت کے سلسلے میں کہاں تک جان سکتے ہو, میں نہیں کہتا, عقیدے کی بات ہے. اب رسول جبرائیل سے فرما رہے ہیں, جبرائیل ذرا یہ بتلاؤ کہ تم وحی کیسے لاتے ہو, وحی کہاں سے لاتے ہو؟ کہا اسرافیل سے. کہا وہ تم کو کس سے دیتے ہیں؟ کہا ایک اور ملک سے. کہا اس ملک کو کون وحی پہنچاتا ہے؟ کہا ایک اور ملک. کہا اس کو, کہا ایک اور. یہاں تک کہ انہوں نے 70 کے عدد تک بتلایا, وہ ملک اس کو, وہ اس کو, وہ اس کو, اور وہ جبرائیل کو, اور یہ آیت آگے بھی پہنچا دیا. پھر رسول نے پوچھ لیا وہ جو آخری ملک ہے وہ کہاں سے وحی پاتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ حجاب نور سے. آخری ملک حجاب نور سے وحی پاتا ہے, لے کر پہنچا دیتا ہے. رسول خدا مسکرائے, فرمانے لگے جب اب کے جانا اس آخری ملک سے کہنا کہ حجاب نور کے دوسری طرف بھی دیکھ لے. اب جو جبرائیل واپس چلے تو اس ملک نے حجاب نور کے دوسری طرف دیکھ کر خبر دی, تو کیا دی؟ جب حجاب نور کے دوسری طرف دیکھا تو مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب نظر آئے. ابتدا کو پہچان رہا ہو کہ کون سی آیت چل رہی ہے وہاں سے, تو اس کا رسول کتنا قرآن کو جانتا ہوگا, وہ جاہل کیسے ہو سکتا ہے؟ محمد والے